بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ پلیٹ فارم پر خوش آمدید. سامعین و ناظرین, ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے, شیطان کس گھر سے بھاگتا ہے, کس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس بارے فرمان سنیں. صحیح مسلم میں روایت مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, شیطان اس گھر سے بھاگتا ہے جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے, ارشاد فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, شیطان اس گھر سے بھاگتا ہے جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے. تو سورۃ البقرہ کی تلاوت کرنے سے جادو, جنات, شیطان, شیطانی امراض, یہ بھاگتے ہیں. تو سورۃ البقرہ کی تلاوت کرنی چاہیے تاکہ شیطان اور شیطانی اثرات اور جادو وغیرہ گھر سے دور ہو جائے.